افمن یعلم آیم جو جانتا ہے انما انزل الیک من ربک الحق کہ جو کچھ اتارا جاتا ہے آپ کو رب کے ہاں سے برحق ہے کمن ہوا اعمى مانن اس کے ہیں جو اندھڑا ہے انما یتذکر اولو الالباب بے شک نصیحت لیتے ہیں عقل والے اندھا اور بینا کہاں برابر موحد اور مشرق کہاں برابر سنی اور بدتی کہاں ایک ہو سکتے الذین یوفون بعہد اللہ یہ جاننے والے ایمان والے وہ ہیں جو پورا کرتے اللہ کے عہد کو ولا ينقضون الميثاق اور توڑتا نہیں عہد پیمان والذین یسرون ما امر اللہ بی ان یوصلا یہ وہی لوگ ہیں جو جوڑتے ہیں کہ حکم دیا اللہ نے اس کے جوڑنے کا ویخشون ربهم اور یہ ڈرتے ہیں اپنے رب سے ویخافون سوء الحساب اور یہ ڈرتے ہیں برے حساب سے والذین صبروا اور وہ لوگ جو جم کے رہے ابتغاء وجہ ربهم ڈھونڈتے ہوئے رب کی رضا واقاموا الصلاۃ اور پابندی سے پڑھی نمازیں وانفقوا خرچ کرنے لگے مما رزقناہم جو ہم نے ان کو دیا سرن چھپا کر وعلانیتن دکھا کر جس طرح تقاضا ایک مستحق کو دیتے ہیں چپکے سے اور ایک مجلس کو آمادہ کرتے ہیں تو آج صدیق صاحب کی طرح پھر سب کے سامنے ہاں بھیا اور کون کون لینے والے تاکہ جو اور خرچ نہ کرنے والے ہیں ان کو عبرت ہو جائے یعنی کھل کر دینے میں بھی اپنا ارادہ و نیت نہیں ہے دوسروں کی ترغیب و تشویر کریں بعض علماء کہتے ہیں کہ نفلی صدقہ چھپا کر دینا افضل سر اور فرائض جیسے زکات فطرہ فدیہ یہ کھل کر دینا بہتر ہے تاکہ مسئلہ واضح رہے جو شریعت نے فرض کیا ہے اس میں ریا نہیں ہوتا با جماعت نماز میں فرائض جو مقرر ہے قربانی کرنے میں مسجد جانے میں عیدگاہ جانے میں مسجد بلد ان میں کوئی ریا نہیں ہے تو شریعت نے خود کہا ہے کہ کھل کر کرو وَيَدْرَوْنَ بِالْحَسَنَةِ السَّيِّئَةِ اور یہ ہٹاتے ہیں اچھے طریقے سے برائی کو بھی اُولَٰئِكَ لَهُمْ عُقْبَى الدَّارِ ان کا انجام آخرت کے گھر کا ہے جنت و عدن جنت ہوگی ہمیشگی کی یدخلونہا یہ داخل ہوں گے ان میں ومن صلح من آبائهم اور جو اچھے تھے ان کے بڑے وازواجہم بیویاں وذریاتہم پترے والملائکہ یدخلون علیہم من کل باب فرشتے داخل ہوں گے ان پر ہر دروازے سے سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار سلام ہو تم کو بڑا صبر کیا پس مبارک ہو آخرت کا انجام سبحان اللہ فرشتے مبارکباد دے رہے ہیں والذین ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه یہ تو وہ لوگ تھے کہ لا ينقضون الميثاق اب جو عہد و پیمان توڑ گئے عہد الست مقتضائے لا الہ الا اللہ ایفائے عہد بسنہ مسئلہ توحید رد شرک اور بدعت یہ سارے عہد تھے توڑ دیے من بعد ميثاقه بات پختہ ہونے کے وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُصَلَى اور کاٹ دیتے ہیں وہ کہ حکم دیا اللہ نے اس کو جوڑنے کا وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ فساد کرتے ہیں زمینوں میں أُولَٰئِكَ لَهُمُ اللَّعْنَةُ ایسے لوگوں پر لعنت ہو وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ ان کے لیے برا انجام ہے اللہ يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر اللہ کھولتا ہے روزی جن کے لیے چاہے تنگ بھی کرتا ہے سبحان اللہ بعضوں کے خوب وسیع رزق بعضوں کے بالکل تنگ وفرحوا بالحیاۃ الدنیا اور یہ خوش ہو گئے دنیا کی زندگی پر ہم الحیاۃ الدنیا فی الآخرت الا متاع نہیں ہے دنیا کی زندگی آخرت کے مقابلے میں مگر چند ساعت متاع مختصر وقت چندے مال عارضی فائدہ چند روزہ زندگی اللہ